गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे आप सब लोग, क्या हाल चाल है। तो मैंने अभी व्लॉग का स्टार्ट किया रात से। अभी ना ग्रॉसरी ऑनलाइन की थी ऑर्डर, तो वो मुझे रिसीव हुई है। तो इसको मैं ना जल्दी से सारी को समेटने लगी हूँ। बस मैंने सोचा कि एक दफ़ा वीडियो बना लूँ और साथ मैंने लिस्ट पकड़ ली, चेक कर लिया कि कौन सी चीज़ आई है और कौन सी मिसिंग है। अच्छा जी, तो अक्सर ऐसा होता है कि जो चीज़ें हमने ऑर्डर की होती हैं वो हमें नहीं मिलती, तो उसकी जगह पे वो कोई और चीज़ें ऐड करके तो बिल बना के बेच देते हैं। अच्छा जी, ये देखिए, ये सारी सॉसेज हैं जो कि फुल मंथ यूज़ में आती हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी और बच्चों के मतलब घर में भी सैंडविच वगैरह जब हम लोग भी बनाते हैं ना उनमें यूज़ में आती हैं। और ये सारी दालें हैं, साथ शक्कर मंगवाई थी क्योंकि हम लोग डाइट करते हैं ना, तो वाइट शुगर की जगह ब्राउन शुगर ऐड करते हैं चाय के अंदर। ये वाइट शुगर से बेहतर होती है और वेट भी कम चढ़ाती है आपके ऊपर। और साथ ये कॉफ़ी है, साथ पत्ती के 2 पैक है, हाफ हाफ केजी के ये 2 पैक्स हैं। ये हमारा फुल मंथ इनके साथ निकलता है। इतनी ज़्यादा पत्ती हमारे घर में यूज़ होती है क्योंकि सारे चाय पीते हैं। और साथ सूजी है, साबूदाना है, साथ खड़े मसाले हैं और साथ ये देखिए इतनी ज़्यादा ब्रेड है, इसलिए कि मतलब हम लोग ना इनको फ्रीज़ कर देते हैं। ये फुल मंथ हमारी चल जाती है, 20 से 25 दिन तो आराम से निकाल जाती है ये ब्रेड। बच्चे भी लंच बॉक्स में ले जाते हैं और हम लोग भी खा लेते हैं। ऊपर फ्रीज़ कर दे, निकाल के इसको आराम से यूज़ कर लेते हैं। ये कोई एक्सपायर नहीं होती, कोई इसका टेस्ट ख़राब नहीं होता, बिल्कुल वैसी हो जाती है जैसी ताज़ी ब्रेड होती है। और साथ ये बिरयानी मसाला है, साथ सेवइयों के पैकेट्स हैं और शवारमा ब्रेड इस दफ़ा मंगवाई थी कि ना इस दफ़ा शवारमे बनाएंगे घर में। अच्छा जी, इसके बाद मैंने सारी ग्रॉसरी समेटी। इसकी मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई क्योंकि पहले मैं काफ़ी दफ़ा शेयर कर चुकी हूँ कि हम लोग ग्रॉसरी को कैसे सेट करके रखते हैं और कैसे इसको फुल मंथ यूज़ में लाते हैं, चीज़ें सेट करके कैसे रखते हैं। ग्रॉसरी सेट करने के बाद फिर हमने चाय बनाई, चाय पी। अच्छा, चाय के जो शौकीन है ना वो जानते हैं कि चाय का क्या नशा है। जब तक चाय ना पिए तो ऐसे लगता है जैसे दिमाग घूम रहा है, सर में दर्द हो रहा है, अजीब सी हालत हुई होती है। वो कहते हैं ना कि ज़िंदगी का असल मज़ा चाय में है, तो जब तक चाय ना पिए तो दिमाग ही नहीं खुलता, आंखें नहीं खुलती है। ऐसे लगता है जैसे मतलब पता नहीं क्या अजीब सा बोझ सा होता है सर पे। तो ये वो लोग अंडरस्टैंड करेंगे जो चाय के शौकीन हैं, जो चाय पीते हैं। हम लोग 2 टाइम तो लाज़मी पीते हैं, तो 2 टाइम ही बस पीते हैं, तीसरे टाइम नहीं होता। कभी कभार होता है कि सर में दर्द हो रहा हो तो फिर मतलब 3 टाइम भी बन जाती है, लेकिन 2 टाइम तो मस्ट होती है। और हम लोग पीते हैं ना पानी वाली चाय, वो नुकसान नहीं देती है लेकिन इतना नहीं जैसे गहरी चाय लोग पीते हैं, फुल दूध वाली, दूध पत्ती जिसको कहते हैं ना वो चाय। तो हम लोग आधा पानी और आधा दूध डाल के तो चाय बनाते हैं, तो इसलिए फिर थोड़ी सी तसल्ली हो जाती है कि नुकसान नहीं ज़्यादा देती, थोड़ा नुकसान देती है हमें। अच्छा जी, ये मेरा एक पार्सल आया तो अभी मैंने इसको ओपन किया। मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूं। आजकल ना वो हेयर फॉल मेरा काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, मतलब कि काफ़ी ज़रूरत से ज़्यादा जो होता है ना वो हेयर फॉल हो रहा है। तो जिससे भी पूछो वो यही कह रहा है कि आजकल बाल काफ़ी ज़्यादा गिर रहे हैं। पहले तो तेल जो लगाती थी ना, ऑयल मैं यूज़ करती थी, वो थे सरसों का तेल, मतलब जो मिक्स ऑयल होते हैं ना 7-8 ऑयल, वो थे कोल्हू से खालस जो होते हैं ना वो वाले। तो उनसे भी मेरा हेयर फॉल रुक नहीं रहा था। कभी कभार कम हो जाता था लेकिन ज़्यादातर उतर रहे थे बाल। तो मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ी सी केयर की जाए, थोड़ा सा मतलब ऊपर इसके ऊपर पैसे लगाए जाए, थोड़ा सा इन्वेस्ट किया जाए ताकि मेरे बाल अच्छे हो जाएं, गिरना भी रुक जाए। जब आपके बालों की लेंथ लंबी होती है ना, फिर आपको उतनी उनकी केयर भी करनी होती है, मतलब उनके ऊपर उतने ही उनकी जान बनाने के लिए, बालों में शाइन लाने के लिए उतने उनके ऊपर प्रोडक्ट भी यूज़ करने पड़ते हैं आपको, उतनी मेहनत भी करनी पड़ती है और खुराक भी अच्छी खानी पड़ती है बालों को अच्छा करने के लिए। तो मैंने अभी ये ऑयल मंगवाया है और इसका टेक्सचर इतना मज़े का है ना, और मैंने 1 से 2 दफ़ा भी इसको यूज़ किया और मुझे ना इसका काफ़ी रिज़ल्ट भी नज़र आया है। तो ये देखिए, उसके बाद मैंने अपने बालों में ऑयलिंग की अच्छे तरीके से, मैंने अपने बालों में ना खुद ही मसाज की। तो पहले होता था माएँ किया करती थी मसाज आगे बैठा के, और अब शादी के बाद कौन सी माँ होती है, खुद ही सारा कुछ करना होता है। तो फिर मैंने खुद ही अपने बालों में अच्छे से रगड़ रगड़ के मसाज की। और
یہ باہر ایک نا انکل آئے تھے کان بنانے والے، تو میں نے سوچا کہ جلدی سے فجر کے کان بنوا لوں، کیونکہ کافی دیر سے میرے ذہن میں تھا کہ اس کے نا اب کان بنواؤں گی، اور اس کو شوق بھی کافی زیادہ تھا۔ اور ماشاءاللہ یہ اتنی خوش ہوئی نا کان بنوا کے، بالکل بھی نہیں روئی۔ اور یہ بچی جو ہے نا یہ اتنا زیادہ روئی، اتنا زیادہ روئی، مطلب اس کے آنسو آپ دیکھ لیں کہ یہ کافی زیادہ روئی، اور وہ ماشاءاللہ سے بالکل بھی نہیں فجر روئی۔ اور میں نے ان سے پوچھا کہ یہ موسم ہے کان بنوانے والا، کہ کان خراب تو نہیں ہوں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ بالکل اچھا موسم ہے، اسی موسم میں کان بنائے جاتے ہیں، تو آپ بس اوپر جو ہانڈی بھونتے ہوئے آئل آتا ہے یا تو وہ لگا دیں، یا پھر جو مشین کا آئل ہوتا ہے نا سلائی مشین کا، وہ اوپر لگا دیں۔ لیکن ہم نے کوئی چیز بھی نہیں اوپر لگائی، ان کے کان ماشاءاللہ سے ویسے ہی بڑے سیٹ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میرے پاس چاندی کے کوکے ہیں، آپ وہ لے لیں، تو بس ان کو 1 یا 2 دن کے بعد چینج کر کے تو چاندی کے کوکے پہنا دیں، تو اس سے کان بڑی جلدی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اور بالکل ویسے ہی ہوا ہے کہ ان کے 1 ہفتے کے اندر اندر کان بالکل سیٹ ہو گئے ہیں۔ تو خیر آپ کو کبھی کبھار نا ایسے کام دن میں کرنے پڑتے جو آپ نے سوچے بھی نہیں ہوتے، مطلب کبھی ہوتا ہے نا کہ آپ کو ایسا کام کرنا پڑتا ہے، اور اتنا وہ ٹائم ٹیکنگ والا کام ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو سوچا ہوتا ہے کہ کروں گی، لیکن ہمت نہیں پڑ رہی ہوتی کہ وہ کام کرنا سٹارٹ کر دے۔ تو آج بچوں نے کیا کیا کہ یہ دیکھیں ساری کبرڈ کا حال دیکھیں، ان لوگوں نے تہس نہس کر دی ہے۔ میں کچن میں کھانا بنا رہی تھی، اور ان لوگوں نے نا روم میں آ کے ساری چیزیں، جوتے بھی نکال کے پھینکی ہوئے، اور خیر سیسی والا جو ڈرا تھا اس میں سے بھی ساری چیزیں ہلا کے تو رکھی ہوئی ہیں۔ حالانکہ اس کو تو میں نے 1 ویک پہلے نا اس کو میں نے سیٹ کیا تھا، جو ڈرا تھا ہیئر سیسی والا، اور اب پھر دوبارہ سے سیٹ ہونے والا ہے۔ تو بھی میں نے سوچا کہ میں کافی دنوں سے سوچ رہی تھی کہ ان کے سمر والے جوتے نکال کے نا تو یہاں پہ شوز سارے سیٹ کر دیتی ہوں۔ ان کے نا ونٹر کے شوز والی شاپنگ بھی ہو گئی تھی تینوں کی، تینوں بہنوں کی، تو میں نے سوچا کہ اب ان کا یہ ڈرا سیٹ کر دیتی ہوں، ٹائم آ گیا ان کے سیٹنگ کرنے کا بھی۔ میری ہمت تو نہیں پڑ رہی تھی کہ اتنا ٹائم ٹیکنگ والا کام ہے، جوتے صاف کر کے اندر لگانا، گرمیوں والے نکال کے ان کو پھر کہیں اور سمیٹنا، تو پھر آج مجھے فائنلی یہ کام کرنا پڑ گیا ہے۔ میں کیا کرتی ہوں کہ جو ان کے نیو والے جوتے ہوتے ہیں نا، جو مطلب ان کی نیو والی سینڈلز شوز، وہ باکسز میں ڈال کے رکھتی ہوں۔ اس طرح سے ان کے جو ہوتے ہیں نا، ایک تو شیپ خراب نہیں ہوتی، دوسرا یہ گندے بھی نہیں ہوتے ہیں۔ تو جو ان کے ڈیلی یوزز میں آ رہے ہوتے ہیں، مطلب کچھ جوتے ہوتے ہیں جو یہ ڈیلی یوز میں پہن رہی ہوتی ہیں، وہ میں ایسے سامنے رکھ دیتی ہوں، بس یہ خود ہی ڈرا کھولتی ہے، نکال لیتی ہیں اور پہن لیتی ہیں۔ جب میں کہتی ہوں ان کو تو یہ خود ہی ڈرا کھول کے تو واپس بھی اپنی جگہ پہ رکھ دیتی ہیں۔ تو کچھ جوتے تھے جو صاف ہونے والے تھے، ان کو میں ساتھ ساتھ صاف کرتی گئی ہوں، اور سمر والے سارے جوتے میں نے ان کے نکال دیے ہیں۔ ان کے کپڑے بھی میں نے گرمیوں والے نکال کے تو سردیوں والے سیٹ کر دیے ہیں۔ اچھا، جب سیزن سٹارٹ ہوتا ہے نا کوئی بھی، چاہے وہ سمر ہو ونٹر ہو، تو یہ بڑا کام ہوتا ہے کہ کپڑوں کو نکالنا، پھر ان کو واش کرنا، پھر ان کو پریس کر کے اپنی اپنی جگہ پہ لگانا۔ اسپیشلی ہسبینڈ کے کپڑے، بچوں کے کپڑے، ان کو ایک دفعہ واش کیا جاتا ہے، پھر ان کو پریس کیا جاتا ہے، پھر ان کی کبرڈ میں ان کو لگایا جاتا ہے۔ تو یہ بڑا مجھے مشکل بھی لگتا ہے اور کرنا بھی پڑتا ہے۔ کوئی کام ہوتا ہے کہ آپ کا دل نہیں بھی کرتا کرنے کو، آپ کو بڑا مشکل بھی لگتا ہے، لیکن آپ کو کرنا پڑتا ہے۔ تو خیر جی، یہ دیکھیں ہم لوگ رات کو آئے تھے باہر سارے بچوں کو لے کے، تاکہ بچے بھی کھیل رہے، اور ہم لوگوں نے تھوڑا بہت کھایا پیا بھی۔ کھانا تو ہم لوگوں نے گھر سے کھایا ہوا تھا، تو بس باہر کافی پی، فرائز کھائی، ساتھ ہم لوگوں نے برگر کھایا، تو تھوڑا بہت بچوں کو انجوائے کروایا۔ بچوں نے کہا کہ ہم لوگوں نے جھولے لینے ہیں۔ کبھی کبھار ہوتا ہے بچوں کو آؤٹنگ وغیرہ اس طرح سے نا کچھ کروا دینی چاہیے، بچے بھی خوش ہو جاتے ہیں اور بڑے بھی باہر نکلتے ہیں، ماحول چینج ہوتا ہے، تو انسان کا مائنڈ جو ہوتا ہے نا وہ بھی چینج ہوتا ہے۔ انسان کی جو اندر چل رہی ہوتی ہے، اسپیشلی عورتوں کے اندر جو جنگ چل رہی ہوتی ہے نا ان کے مائنڈ میں، وہ بھی تھوڑی سی تھم جاتی ہے۔ ان کے اندر جو ابار اٹھ رہے ہوتے ہیں، وہ جو تپی ہوتی ہیں، وہ باہر جا کے تھوڑی سی ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ اور میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی عورت ہوگی جو گھر سے باہر نکل کے خوش نہ ہو، کیونکہ ہم گھر میں رہ رہ کے اکی ہوتی ہیں۔ جب ہم باہر نکلتے ہیں نا اپنے گھر سے، تو پھر بڑا ریلیکس فیل کرتے ہیں، تھوڑا سا نا مائنڈ کو ایسے فریش فریش سا فیل ہو رہا ہوتا ہے۔ تو بچوں کا بھی یہی حال ہوتا ہے۔ یہاں پہ بچے سارے جھولے لے رہے تھے، پھر بعد میں ہم لوگوں نے نا رستے میں سے فروٹس لیے۔ اس ٹائم نا رش کا کم ہوتا ہے، تو پھر ہم لوگ زیادہ تر نا رات کو فروٹس لیتے ہیں۔ تو سارے بچے جو ہے نا وہ کافی زیادہ خوش بھی ہوئے، اور پھر ہم لوگوں نے فروٹس لیے، گھر آئے، میں نے سارے فروٹس واش کیے، ان کو میں نے بچوں کو کھلایا، پھر بچوں کو سلایا۔ تو یہاں تک تو جی میرا آج کا ولاگ۔ اگر آپ نے ولاگ یہاں تک دیکھا تو لائک ضرور کیجیے گا، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ، دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔